वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम का सालाना इजलास, वजीर आजम शहबाज शरीफ स्विट्जरलैंड पहुंच गए। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल नुमाइंदे और सिफारती अमले ने इस्तकबाल किया। वजीर आजम फोरम के 56वें इजलास के मुख्तलिफ सेशंस में शिरकत और खिताब भी करेंगे। मुख्तलिफ आलमी रहनुमाओं से मुलाकातें भी मुतवक्के। वजीर आजम वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम की शिराकत दारी में बिजनेस राउंड टेबल में भी शरीक होंगे। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का नेशनल पुलिस अकेडमी का दौरा, पुलिस के चाक चौबंद दस्ते ने गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। वजीर दाखिला दीगर आला हुकाम हमरा थे। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल ने यादगार शोहदा पर हाजिरी दी और फूल रखे। फील्ड मार्शल ने कहा, कानून नाफिज करने वाले इदारों के साथ इंटर एजेंसी ताउन इंतहाई अहमियत रखता है। और आग से तबाह गुल प्लाजा में लापता 83 अफराद की तलाश। सर्च ऑपरेशन के दौरान एक और लाश निकाल ली गई। जहां बहक अफराद की तादाद 27 हो गई। चीफ फायर ऑफिसर मोहम्मद हुमायूं का कहना है, कुछ मकामात पर धुएं से मुश्किलात हैं, मलबा बहुत ज्यादा है, 1 हफ्ता लग सकता है। सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के डायरेक्टर का कहना है, इमारत बहुत खतरनाक हो चुकी है, बकिया इमारत को लाजमी गिराना होगा। कराची के गुल प्लाजा में लगी आग 4 दिन बाद मुकम्मल ना बुझाई जा सकी। वक्फे से इमारत के मुख्तलिफ हिस्सों में शोले भड़क रहे हैं। रजाकारों को शदीद दुश्वारी का सामना। गुल प्लाजा का 40% हिस्सा गिर चुका, बाकी इमारत भी इंतहाई मखदूश है। मुतासरा इमारत का मलबा पाक कॉलोनी में वाक़ KMC ग्राउंड में डंप किया जा रहा है। तकरीबन 75 ट्रक मलबा मुंतकिल कर दिया गया है। मलबे में कपड़े के थान, बर्तन, खिलौने समेत कीमती सामान भी शामिल है। इमदादी कार्रवाइयों के दौरान रेस्क्यू एहलकारों को पैसों से भरी पेटी मिली, जो उन्होंने इंतजामिया के हवाले कर दी। इमारत की छत पर मौजूद गाड़ियों, मोटरसाइकिलों और जनरेटर्स को उतार लिया गया। गुल प्लाजा से मुत्तसिल रिम्पा प्लाजा के 2 पिलर भी टूट गए। एक हिस्सा गिरने का खतरा है। सानिया गुल प्लाजा की फाइल बंद हुई तो इस्तीफा दे दूंगा, गवर्नर सिंध का ऐलान। कहा, ये फाइल अब बंद नहीं होगी। सानिया गुल प्लाजा से सबक सीखना होगा। कराची का मजीद कोई प्लाजा खूनी बना हुआ है या बनने जा रहा है तो रोकना होगा। कामरान टिसोरी कहते हैं, सानिया पर 2 दिन से सो नहीं पाया, मुतासरीन की चीखो पुकार कानों में गूंज रही है। गुल प्लाजा वाक़े का अजाला करना है, इल्जाम तराशी नहीं करनी, ताजिर बरादरी के जख्मों पर मरहम रखना है। तमाम प्लाजों में फायर सेफ्टी का बंदोबस्त करना है। गवर्नर सिंध ने तजवीज दी, गुल प्लाजा के दुकानदारों को सदर के खाली पार्किंग प्लाजा में शिफ्ट कर दिया जाए। आग गुल प्लाजा नहीं, हमारे दिलों में लगी है, किसी न किसी को तो जिम्मेदारी लेना होगी। MQM रहनुमा फारूक सत्तार ने कहा, 140A के तहत इख्तियारात देना इंतजामी तकसीम का मसला है, इसको सियासत की नजर ना करें। वजीर आला सिंध को फोन करना विफाक को जिम्मेदारियों से बरी नहीं करता। अमीरुल हक ने कहा, इस्लामाबाद की 2.5 घंटे की प्रेजेंटेशन में सब अच्छा है का नारा लगाया जाता है, गुल प्लाजा में लगने वाली आग का जवाब कौन देगा। विफाक ने कराची को 52 फायर टेंडर दिए थे, आज सिर्फ 36 काम कर रहे हैं। सानिया गुल प्लाजा मुजरिमाना गफलत है, तहकीकात के लिए जुडिशल कमीशन बनाया जाए। PP रहनुमा कादर पटेल ने कहा, MQM सिंध हुकूमत में पीपल्स पार्टी की इत्तेहादी रही, सिंध के मसाइल में MQM बराबर की शरीक है। जमाते इस्लामी और MQM ने 35 साल में कराची को यहां तक पहुंचाया। कादर पटेल का दोनों जमातों को मनाजरे का चैलेंज। खैबर पख्तूनख्वा के साथ इम्तियाजी सलूक किया जा रहा है। NFC की मद में सूबे को 647 अरब रुपए नहीं मिले। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी को कभी दहशतगर्द तो कभी स्मगलर कहा जाता है। PTI रहनुमा असद कैसर का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल। वजीर मुमलिकत हलाल चौधरी का कहना था, खैबर पख्तूनख्वा PTI की पॉलिसी और हुकूमत की नालायकी की वजह से जल रहा है। वहां फॉरेंसिक लैब तक नहीं है। इनकी नालायकी की वजह से पूरा पाकिस्तान दहशतगर्दी का शिकार होता है। लेकर रहेंगे ग्रीनलैंड, अमरीकी सदर की जिद बरकरार। ट्रंप ने कहा, अमरीका की कौमी सलामती के लिए ग्रीनलैंड जरूरी है। यूरोप, रूस, यूक्रेन जंग पर तवज्जो दे। ग्रीनलैंड के हुसूल तक डेनमार्क समेत 8 यूरोपीय मुल्कों पर टैरिफ लगाने का फिर ऐलान। डेनमार्क की वजीर आजम ने कहा, मसला सिर्फ ग्रीनलैंड या डेनमार्क तक महदूद नहीं रहेगा, आलमी निजाम खतरे में है, बदतरीन वक्त अभी आना बाकी है।
ہم تاریخ باب میں داخل ہو رہے ہیں، تجارتی جنگ سے بچنا چاہتے ہیں، یورپ کے خلاف جنگ چھیڑی گئی تو جواب دیا جائے گا۔ نئے ٹیرف دباؤ کے طور پر استعمال ہو رہے ہیں، یورپ کو کمزور کرنا ناقابل قبول ہے۔ فرانس کے صدر کی ٹرمپ کی پالیسیوں پر تنقید۔ میکرون نے ورلڈ اکنامک فورم سے خطاب میں کہا امریکہ پابندیوں کے ذریعے اپنا تابع کرنا چاہتا ہے۔ یورپ کو اہم شعبوں میں چین کی سرمایہ کاری کی ضرورت ہے۔ ہم اصولوں سے سیاری دنیا کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ جمہوریت کمزور اور آمریت مضبوط ہو رہی ہے۔ 2024 میں 60 سے زائد جنگیں ہونا خطرناک ریکارڈ ہے۔ طاقتور کی مرضی ہی قانون بنتی جا رہی ہے۔ سامراجی سوچ دوبارہ ابھر رہی ہے۔ مشترکہ مسائل حل کرنے والا عالمی ڈھانچہ ٹوٹ رہا ہے۔ جرمنی نے ٹرمپ کی ٹیرف دھمکیاں ناقابل قبول قرار دے دی۔ یورپی کمیشن کا کہنا ہے یورپی یونین کے تحفظ کے لیے ہر ضروری قدم اٹھائیں گے۔ تجارتی جنگوں میں کوئی فاتح نہیں ہوتا، پابندیوں کے بجائے کھلے معاشی نظام کی طرف بڑھنا ہوگا۔ چین کے نائب وزیر اعظم کا ورلڈ اکنامک فورم سے خطاب، کہا اقتصادی عالمگیریت تاریخ کا فطری عمل ہے جس سے چین سمیت کئی ملکوں نے فائدہ اٹھایا اور تیزی سے ترقی کی۔ ٹیرف جنگیں صرف نقصان پہنچاتی ہیں، ان سے پیداوار اور تجارتی اخراجات بڑھتے ہیں، عالمی معیشت تقسیم ہوتی ہے اور وسائل کی منصفانہ تقسیم متاثر ہوتی ہے۔ پاکستان مشکل گھڑی میں ایران کے ساتھ ڈٹ کر کھڑا ہے۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کی ایرانی سفیر ڈاکٹر رضا امیری سے گفتگو، کہا پاکستان کو ایرانی عوام اور قیادت کی دانش مندی پر مکمل اعتماد ہے۔ ایرانی قیادت درپیش چیلنج سے نمٹنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ ایرانی سفیر نے حکومت پاکستان اور پاکستانی عوام کا شکریہ ادا کیا، پاکستانی قیادت اور قوم کی جانب سے حمایت کو سراہا۔ سعودی عرب کا ثانیہ گل پلازا پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار، حادثے میں قیمتی جانوں کے ضیاع پر لواحقین سے اظہار ہمدردی۔ سعودی وزارت خارجہ کا کہنا ہے پاکستان ہمارا برادر اور دوست اسلامی ملک ہے، سعودی عرب کی حکومت اور عوام کی جانب سے پاکستان سے مکمل ہمدردی ہے۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ تاریخ کے بلند ترین سطح پر پہنچ گئی، انڈیکس نے پہلی بار 1,88,000 کی سطح عبور کر لی، 1,88,621 پوائنٹس پر بند ہوا۔ سونے چاندی کی قیمتیں تاریخ کی بلند ترین سطح پر، سونا 4,300 روپے مہنگا 1 تولہ 4,93,662 روپے کا ہو گیا، چاندی کا تولہ 87 روپے اضافے سے 9,869 روپے کا ہو گیا۔ کوئٹہ کے پرنس روڈ پر 4 منزلہ عمارت میں آتشزدگی، 150 سے زائد دکانیں جل کر خاک ہو گئیں۔ پلازے میں زیادہ تر دکانیں الیکٹرانکس کے سامان کی تھیں، آگ لگنے کی وجہ سے کافی جگہوں میں دراڑیں پڑ چکی۔ کابل دھماکے میں چینی شہری کی ہلاکت، چین نے افغان طالبان رجیم سے سخت کارروائی کا مطالبہ کر دیا۔ چینی وزارت خارجہ کے ترجمان نے افغانستان میں چینی شہریوں کی سیکیورٹی ہر صورت یقینی بنانے پر زور دیا۔ چینی کمپنیوں کو حفاظتی اقدامات سخت کرنے اور خطرناک علاقوں سے فوری انخلاء کا حکم بھی دیا۔ کابل میں چینی ریسٹورانٹ میں دھماکے میں چینی باشندے سمیت 7 افراد ہلاک ہوئے، ذمہ داری داعش نے قبول کی۔ ریسٹورانٹ چینی نژاد مسلم شہری عبد الماجد اور افغان شہری عبد الجبار مل کر چلاتے تھے۔ غزام بورڈ معاہدے پر دستخط کی تقریب جمعرات کو ڈیووس میں ہوگی۔ صدر ٹرمپ نے روسی ہم منصب کو بھی بورڈ کارکن بننے کی دعوت دے دی۔ رکنیت کے لیے $1 ارب فیس مقرر۔ کینیڈا بھاری بھرکم فیس دینے کو تیار نہیں۔ پاکستان، بھارت سمیت 60 ملکوں کو بورڈ میں شمولیت کی دعوت دی گئی ہے۔ جنگ بندی کے باوجود اسرائیل بے لگام، مقبوضہ بیت المقدس میں اقوام متحدہ کے امدادی ادارے اونروا کا ہیڈ کوارٹرز تباہ کر دیا۔ اسرائیلی بلڈوزروں نے ایجنسی کے مرکزی دفاتر اور گوداموں کو ملبے کے ڈھیر میں تبدیل کر دیا۔ مسمار کی گئی عمارتوں میں غزہ اور مغربی کنارے کے لیے انسانی بنیادوں پر فراہم کی جانے والی امداد کا ذخیرہ کیا جاتا تھا۔
مسجد میں کم عمر جوڑے کا نکاح پڑھانے والے امام کو برطانوی عدالت نے سزا سنا دی۔ امام اشرف عثمانی نے موقف اپنایا کہ اس کو قانون میں تبدیلی کا علم نہیں تھا۔ عدالت نے امام کو 15 ہفتے قید کی سزا سنائی، جو اس شرط پر معطل کر دی کہ وہ 1 سال تک مزید کوئی غیر قانونی اقدام نہیں اٹھائے گا۔ امام مسجد کو 150 پاؤنڈ ادا کرنے کا بھی حکم دیا۔ عدالتی حکم کے مطابق بچوں کی شناخت تاحیات خفیہ رکھی جائے گی۔ امریکہ میں نئی تاریخ رقم، پہلی بار مسلمان خاتون ریاست ورجینیا کی نائب گورنر بن گئی۔ غزالہ ہاشمی نے قرآن پاک پر عہدے کا حلف اٹھایا۔ تقریب حلف برداری کے موقع پر انٹرفیتھ پریئر بریک فاسٹ کا بھی اہتمام کیا گیا۔ ورجینیا کی تاریخ میں پہلی بار گورنر کے عہدے پر بھی خاتون براجمان ہے۔ پاکستان کے کامیاب ترین T20 آل راؤنڈر شعیب ملک نے PSL کو الوداع کہہ دیا۔ سوشل میڈیا پر کہا، اب وقت آ گیا بطور کھلاڑی سفر ختم کر دوں۔ پاکستان سپر لیگ کا حصہ ہونا اعزاز قرار دیا۔ لکھا، 10 سال ہر لمحے سے بھرپور لطف اندوز ہوا۔ کرکٹ کی بہتری کے لیے جذبہ اور حوصلہ برقرار رہے گا۔ سابق کپتان نے کراچی کنگ سمیت 4 PSL ٹیموں کی نمائندگی کی۔ ذرائع کا کہنا ہے آل راؤنڈر کو نئی فرنچائز سیالکوٹ میں ذمہ داری ملنے کا امکان ہے۔